अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क़यामत की जो निशानी मैंने आज आपको बतानी है वो काबे का गिरा दिया जाना है। जी हाँ नाज़रीन, क़यामत से पहले ऐसा होगा। अकबर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, काबा-ए मुशर्रफा, मुसलमानों की दिलों की धड़कन, वो मुकद्दस मकाम जिसकी ज़ियारत के लिए कौन सा मुसलमान है जिसका दिल न तड़पता हो। करोड़ों आंखें जिसके लिए बेकरार रहती हूँ। सुभान अल्लाह, काबा मुशर्रफा का जब भी कोई दीदार करता है उसके दिल की कैफियत बदल जाती है। सारी जिंदगी जो शख्स रोजाना 5 बार नमाज पढ़ते हुए मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ करके नमाज पढ़ता हो तो उसका जी क्यों ना चाहता हो कि जिस रुख पर नमाज पढ़ता हूं उस काबे का दीदार भी नसीब हो जाए। बहरहाल, अब जरा गौर कीजिए, सारी दुनिया के मुसलमान जिस जगह से बहुत मोहब्बत करते हों, अगर कोई शख्स काबा शरीफ को गिरा दे, काबा शरीफ को ढा दे तो क्या कैफियत होगी, कैसा लगेगा, कितना शौक लगेगा, कैसा कयामत का मंजर होगा। जी हाँ, वो कयामत ना सही मगर कुर्बे कयामत में ऐसा जरूर होगा, क्योंकि इस बारे में मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मौजूद हैं और उलमा ने कयामत की निशानियों में उसे शामिल फरमाया। और आज हमारी वेब सीरीज की जो एपिसोड है, कयामत की जो निशानी मैंने आज आपको बतानी है वो काबे का गिरा दिया जाना है। जी हाँ नाजरीन, कयामत से पहले ऐसा होगा, उसके बारे में भी आपको मैं बताऊंगा। मगर आइए मैं आपको हिस्ट्री में लिए चलता हूं। चंद 100 साल पहले कोई आया था गिराने काबे। इरादा बड़ा पक्का था, प्लानिंग भी बड़ी जबरदस्त थी कि काबे को मादअल्लाह नक्शे से हटा दिया जाएगा। फिर क्या हुआ, आइए आपको माजी में लिए चलते हैं। ये वक्त है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दुनिया में तशरीफ लाने के 55 डेज पहले का। एक बादशाह यमन का था जिसका नाम था अबरहा। उसे बड़ी तकलीफ थी कि लोग काबे का हज क्यों करते हैं। वो चाहता था कि सनआ के अंदर, यमन का एक सिटी है, कि उसमें लोग आए। उसने एक बड़ा सा गिरजा घर बनाया हुआ था कि लोग वहां पर आए और वहां सालाना जमा हों और गोया हज करें। उसका ऑल्टरनेट ये था उसके जहन में कि काबे को खत्म कर दिया जाए और ताकि लोग यमन आकर, सनआ आकर हज करें। वो गैर मुस्लिम था, प्लान बड़ा खतरनाक था। उसने क्या किया, नाज़रीन जरा समझिएगा। आज के जमाने में जो जंग होती है वो वेपन्स के जरिए होती है। टैंक के मुकाबले में टैंक्स आते हैं, एयरक्राफ्ट के मुकाबले में एयरक्राफ्ट आते हैं, बर्री फौज जो जमीनी फौज होती है उसके सामने जमीनी फौज आती है, बहरी फौज के सामने यानी नेवी के सामने नेवी होती है। उस जमाने में घोड़ों से, ऊंटों पर पैदल लड़ाई होती। एक बड़ा वेपन लेकर, एक बड़ी रिसोर्स और बड़ी तैयारी करके अबरहा ने क्या किया कि हाथियों का लश्कर लेकर आ गया। हम कह सकते हैं कि उस जमाने में सबसे बड़ा उसने वेपन यूज किया कि हाथी जो है वो सब चीजों को तहस नहस कर देंगे। मक्के वालों पर रोक डालने के लिए मक्के शरीफ के करीब पहुंचकर उसने पहला ऑर्डर यह दिया कि मक्के वालों के तमाम जानवर जो हैं वो गोया गिरफ्तार कर लिए जाएं, कंट्रोल कर लिए जाएं। अब उनके सिपाहियों ने क्या किया कि मक्के शरीफ के लोगों के जानवर पकड़ कर ले आए, बकरियां, गायें, जो रेवड़ वगैरह होते हैं। और अब समझते हैं कि गांव के लोगों के, और खास तौर पे पहले जमाने में लोगों का यही रोजगार और यही आमदनी का जरिया हुआ करता था। अब मक्के वाले परेशान हुए। उस जमाने में उस कौम के लीडर कोई और नहीं, हमारे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दादा जान हजरत अब्दुल मुत्तलिब थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब उस कौम को लीड करते हुए अबरहा के पास आए। वो अपने खेमे में बड़े कर्रो फर के साथ, बड़े प्राउड तकब्बुर के साथ बैठा हुआ था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब जब उसके खेमे के अंदर जाने लगे, उसके सिपाहियों ने बताया कि मक्के का सरदार आया है। उसने जहन में ये सोचा कि अब नेगोशिएशंस होंगी, वो रिक्वेस्ट करेगा, लगता है रोब में आ गए हैं। बड़ा उसे खुशी हुई। लेकिन जैसे ही उसके खेमे में, उसके टेंट में हजरत अब्दुल मुत्तलिब दाखिल होते हैं, सुभान अल्लाह, उनकी पेशानी पर नबी पाक का नूर छलकता था। क्या नूरे नबूवत का रोब था, क्या जगमगाता चेहरा था। जैसे ही आप उस टेंट में दाखिल होते हैं, अबरहा रोब से अपनी जगह से खड़ा हो गया। बड़ी इज्जत और ताजीम और रिस्पेक्ट के साथ अपने साथ उसने बिठाया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने गुफ्तगू शुरू की, मगर वो गुफ्तगू अबरहा के लिए अनएक्सपेक्टेड थी कि उस पूरे जो रेवड़ और जानवर उसने गिरफ्तार किए थे, पकड़ लिए थे, उसमें कई जानवर हजरत अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ए अबरहा, तुमने हमारे मक्के वालों के जानवर पकड़ लिए हैं, मैं इसलिए आया हूं कि तुम उन जानवरों को छोड़ दो, रिहा कर दो। अबरहा कहता है कि मैं तो समझा कि आपको काबे से बड़ी मोहब्बत होगी। अब मैं तो आपकी इबादत गाह, मुसलमानों का जो मरकज और मंबा है, यानी काबा शरीफ को गिराने आया हूं, और आप मुझसे अपने जानवरों की बात कर रहे हैं। मैं तो आपको अपनी कौम का सरदार समझता था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने नाजरीन जो जवाब दिया, वन ऑफ द ब्यूटीफुल आंसर ऑफ द हिस्ट्री, आप कहते हैं
کہ کعبہ میرا گھر نہیں ہے، وہ جس کا گھر ہے اس کی حفاظت وہی کرے گا، جانور ہمارے ہیں، تم ہمیں وہ لوٹا دو۔ بڑی عجیب بات تھی ناظرین، یہ عجیب سی ڈسکشن تھی جو دو لیڈرز کے درمیان ہوئی۔ ابرہا بڑا حیران بھی ہوا اور اس نے آرڈر کر دیا کہ ٹھیک ہے، ان کو اپنے جانوروں کی پڑی ہے تو جانور ریلیز کر دیے جائیں۔ جانور ریلیز کر دیے گئے، وہ سارے اینیملز حضرت عبد المطلب لے کر گئے، مکے کے لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کیا، اور پھر لوگوں سے کہا کہ سارے لوگ مکہ پاک کے آس پاس کے پہاڑوں پر چلے جائیں اور اب اللہ کی قدرت کا نظارہ دیکھنے کے لیے تیار ہو جائے۔ ناظرین، یہ ہسٹری میں عجیب جنگ تھی، ایک عجیب یوں سمجھیے حملہ تھا کہ جس کے سامنے رکاوٹ ڈالنے والا کوئی شخص نہیں تھا۔ حضرت عبد المطلب نے تمام لوگوں کو گویا راستے سے ہٹا دیا، اب رہا کے لیے گویا راستہ کلیئر تھا، nobody dare to defend کعبہ شریف۔ مگر پھر کیا ہوا؟ حضرت عبد المطلب نے قوم کے لوگوں کو تو پہاڑ پر بھیج دیا، مگر خود اب کعبہ مشرفہ کے دروازے پر آتے اور گڑ گڑا کر اللہ کریم کی بارگاہ میں ان تاریخی الفاظ کے ساتھ دعا کرتے ہیں کہ اے رب کریم، آج ان بدبختوں نے، ان بے ایمانوں نے تیرے گھر کو مٹانے کا ارادہ کیا ہے۔ اے اللہ، دنیا میں جس کا گھر ہوتا ہے وہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔ اے اللہ، کعبہ تیرا گھر ہے، اب اس کی حفاظت تیری ذمہ داری ہے۔ کچھ انہی الفاظ کے ساتھ، گریہ و زاری کے ساتھ حضرت عبد المطلب دعا کرتے رہے اور بڑے پیارے الفاظ میں عرض کی کہ یا اللہ، آج ان غیر مسلموں کے مقابلے میں اے رب کریم ایمان والوں کی مدد فرما۔ اور اس کے بعد ان دعاؤں کے بعد حضرت عبد المطلب بھی پہاڑ پر چلے گئے۔ اب کعبہ شریف ہے، کوئی فوج نہیں ہے سامنے، nobody there to defend۔ اب یہاں پر ہاتھیوں کا، ایلیفنٹس کا لشکر ہے، مگر اب ایک عجب نظارہ دنیا نے دیکھا کہ جب ابرہا نے اپنے ہاتھیوں کو حکم دیا کہ مکہ پاک پر چڑھائی کر دی جائے اور سب چیزوں کو ملیاں میٹ کر دیا جائے، کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے، مگر جس لشکر کا لیڈر ایلیفنٹ جو تھا، جس پر ابرہا خود سوار ہوتا تھا، اس کا نام تھا محمود۔ ناظرین، جب وہ محمود کو کھڑا کر کے کعبہ شریف کی طرف گویا مارچ کرنے کی کوشش کرتا تو محمود ٹس سے مس نہ ہوتا، ایک قدم بھی آگے نہ بڑھاتا۔ بہت کوشش کی کہ کسی طرح لشکر کعبے کی طرف چلا جائے، وہ جانے کے لیے ہاتھی تیار نہ ہوتے، اسے کسی اور مخالف سم چلایا جاتا تو وہ چلنے لگتے، مگر کعبہ شریف کی طرف مڑ کر وہ نہ جاتے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا وہ نظارہ دکھایا۔ میں نے آپ کو پہلے بات کہی تھی کہ دنیا میں جب بھی لڑائی ہوتی ہے تو جیسا ہمارے پاس ویپن ہوتا ہے، دشمن بھی وہی اپلائی کرتا ہے، دشمن کے پاس جو ویپن ہوتا ہے کوشش کی جاتی ہے اسی سے اس کا رپلائی دیا جائے۔ مگر یہ عجب نظارہ تھا کہ ایک طرف ہاتھی تھے، ایلیفنٹ تھے، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا جانور ہوتا ہے، اگر اسے واقعی مارنا تھا تو ایک بڑی چٹان بھیجی جاتی جو لاجک کہتی ہے، مگر رب قدیر کو اپنی قدرت کا نظارہ دکھانا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے ہاتھیوں کے لیے بھیجا کیا؟ چھوٹا سا پرندہ، چڑیا جتنا پرندہ، اور اس کے پنجوں میں کیا تھا؟ اس کے پنجوں میں کوئی چٹان نہ تھی۔ چڑیا جتنا پرندہ کتنا بڑا پتھر اٹھا سکتا ہے؟ کنکریاں تھی۔ ناظرین، پھر کیا ہوا وہ ضرور بتاتا ہوں، مگر اب اس پورے پس منظر کے بعد جب آپ سورہ فیل کی تلاوت سنیں گے، جو کئی بار سنی ہوگی نماز میں، کئی بار قرآن میں پڑھی ہوگی، مگر اب اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ جب آپ اسے پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کا لطف بھی اور آئے گا، اور یہ ساری ہسٹوریکل جو سٹوری ہے، ہسٹوریکل ایونٹ جو ہے، وہ گویا آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا۔ اللہ کریم قرآن مجید میں کیا ارشاد فرماتا ہے؟ 30 چیپٹر میں اللہ فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ اب آئیے اس کا ترجمہ سن، یعنی اے محبوب، کیا آپ نے نہ دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کر ڈالا؟ کیا ان کے داؤں کو تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجی تاکہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے تو انہیں چبائے ہوئے بھس جیسا بنا ڈالا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا ایسا نظارہ دکھایا کہ جب ابراہ اور اس کے لشکریوں کا یہ انجام ہوا نا ناظرین، تو عبد المطلب پہاڑ سے نیچے اترے۔ ہوا کیا کہ ان ابابیلوں نے جب اپنے پنجوں سے کنکر پھینکے، قدرت کا نظارہ یہ تھا کہ وہ ایک کنکر ہاتھی سوار جو فیل کے اوپر، جو ہاتھی کے اوپر، ایلیفنٹ کے اوپر بیٹھا ہوا سوار تھا، رائڈر تھا، اس کے سر پہ گرتا، اسے چیرتا، ایلیفنٹ کو چیرتا اور زمین میں پیوست ہو جاتا، اور اس کے پرخچے اڑ گئے، جیسے قرآن نے کہا نا، فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ، چبائے ہوئے بھس جیسا بنا ڈالا۔
परखचे उड़ गए, उनमें कोई बाकी ना बचा। अब पूरी दुनिया पर एक रोप तारी हो गया कि काबे की जो है वो बेहुरमती नहीं हो सकेगी, काबे को कोई अटैक करने वाला अब हिम्मत ना कर सकेगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब की इज्जत पहले ही बहुत थी, अब और ज्यादा रेस्पेक्टेबल बन गए। एनीवे, अब नाजरीन आते हैं अपने मौजू की तरफ कि ये वाकया तो पहले ट्राई किया गया था और काबे को आंच भी नहीं आई थी, मगर कयामत से पहले काबा शरीफ को गिरा दिया जाएगा। जी हाँ नाजरीन, कयामत से पहले ऐसा होगा। अब आपको वो बात बतानी है, मगर हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इस वीडियो को प्लीज शेयर भी अच्छी नीयतों के साथ कर दीजिए। अब मामला ये होगा नाजरीन कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की अहादीस में आया, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हबशा को छोड़े रहो जब तक वो यमन छोड़े रहें, क्योंकि काबे का खजाना न निकालेगा मगर हबशा का एक छोटी पिंडलियों वाला। ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। इस हदीस पाक की कमेंट्री में, इस हदीस पाक की शरह में लिखा गया है कि आखिरी जमाने में हबशा के बारे में एक रिवायत ये कि इथियोपिया जो है, उस वो जो अफ्रीकन जो एरिया है उसको हबशा कहा जाता है। काबे को गिराने वाला एक गैर मुस्लिम हबशी हबशा से काबा मुअज्जमा को गिराने के इरादे से और उसके नीचे से खजाना निकालने के नीयत से पूरी रात चलेगा, यहां तक कि वो काबे तक पहुंच जाएगा और काबे को एम्प्टी कर देगा। और फिर खाना काबा के नीचे, असल में बेसिकली एक बात मशहूर है कि काबे के नीचे बहुत सारे बादशाहों का खजाना दबा हुआ है। वो शख्स इसी लालच में उसी खजाने को हासिल करने के लिए खाना काबा को ढा देगा। ये वाकया कब होगा? ये कयामत की दर्दनाक निशानी कब पूरी होगी? इसका जवाब यह है कि ये हौलनाक वाकया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद हो, जब कुरान मजीद के वर्क सादा रह जाएंगे। जी हाँ, ये भी एक निशानी है कि कुरान पाक के जो औराक होंगे, जो पेजेस होंगे, वो ब्लैंक हो जाएंगे, गोया कुरान भी दुनिया से उठा लिया जाएगा। इसके बारे में भी आगे जाके बात करेंगे। और दुनिया में कोई भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला ना होगा। ऐसा भी वक्त इस दुनिया ने देखना है और ये कयामत के बिल्कुल करीब होगा। एक रिवायत में यह भी है कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे कसम है उस जात की जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, मैं काबे के गिराने वाले को कुरान से देख रहा हूं। वो बड़ा मुतकब्बिर, टांगों को फैलाकर चलने वाला, गंजा और लुंजा है। वो अपने हथौड़ों से खड़े होकर काबे को गिरा रहा है। इसके अलावा भी इस तरह की कई अहादीस में इस बारे में आया है, जिनमें मजमून ये वाज़े मिलता है कि एक शख्स, बदबख्त शख्स, काबा मुअज्जमा को गिराएगा। डियर व्यूअर्स, बस अल्लाह पाक से दुआ है रब्बे करीम हमें ईमान पर खात्मा नसीब फरमाए। काबा मुशर्रफा से सच्ची मोहब्बत है, अल्लाह करे कि बार बार काबे का तवाफ नसीब हो और काबे के गिलाफ को पकड़कर रब्बे करीम की बारगाह में दुआएं करना रब्बे करीम नसीब फरमाए। कायद मुकर्रमा पर हमला करता, मदीना पाक की बेहुरमती, कत्ल व गारतगिरी करने के बाद अब ये मक्का मुकर्रमा की तरफ चल पड़े थे। यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा की सरकर्दगी में जो लश्कर भेजा था, मदीना मुनव्वरा पे उसने हमला किया। 3 दिन या 5 दिन मदीना पाक में कत्ले आम हुआ। मस्जिद नबवी शरीफ में ना नमाज हुई, ना अजान हो सकी, ना जमात हो सकी। मदीना मुनव्वरा की गली कूचों में हजरत सहाबा और ताबईन का खून पानी की तरह बहाया गया। चुनाचे इमाम हुसैन की शहादत के बाद अहले मदीना ने यजीद पलीद की जो बेअत से इनकार किया था, यजीद ने पहले तो मालो दौलत का लालच दिया, बेअत करवाने की कोशिश की, लेकिन उसमें नाकामी हुई तो यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा की लीडरशिप में जो लश्कर रवाना किया था, उसने मदीना मुनव्वरा पर हमला किया और वहां गोया खून की नदियां बहा दी। याद रहे ये सन 63 हिजरी में वाकया हुआ था। मदीने की ये बेहुरमती की गई, अहले मदीना की इज्जतों को पामाल किया गया और फिर अब ये नापाक काफिला मदीने से मक्के की तरफ रवाना। जरा सोचे ना नाजरीन, लोग मदीने से मक्के एहराम पहन के जाते हैं, जियारतों के लिए जाते हैं, अकीदत के लिए जाते हैं, तवाफ और इबादत के लिए जाते हैं। ये कैसे लोग थे जो मदीने में खून बहाकर अब मक्के की तरफ इसलिए जा रहे हैं कि सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर से जंग की जाए। अब ये रास्ते में ही थे कि मुस्लिम बिन अकबा को मौत आ गई, लेकिन इन जालिमों ने उसके मरने के बाद भी ये लश्कर को रोका नहीं, बल्कि यजीद के हुक्म के मुताबिक हुसैन बिन नुमैर को इस लश्कर का सिपह सालार बना दिया गया। मक्का मुकरमा पहुंचकर जरा उस तफसील में जाने से पहले कि वहां क्या जुल्म की दास्तान हुई, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर के बारे में कुछ जानते हैं। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदियल्लाहु तआला अन्हु वो खुश नसीब सहाबी हैं कि मदीना मुनव्वरा में यहूदियों ने एक यूं समझिए कि अफवाह फैलाई थी कि हमने एक ऐसा जादू किया है कि हम इनके यहाँ कोई बच्चा पैदा नहीं होगा।
تو مہاجرین صحابہ میں یقیناً ایک کیفیت ہوگی. اور جیسے حضرت عبداللہ ابن زبیر پیدا ہوئے تو سبحان اللہ نہ صرف آپ کے گھر والوں نے خوشیاں منائی، مدینے بھر میں خوشیاں منائی گئیں کہ سبحان اللہ وہ جو انہوں نے بات کی تھی اس کا الٹ ہوا اور اللہ پاک نے اتنا پیارا بیٹا عطا فرمایا. سبحان اللہ. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجرین صحابہ میں سے ہیں اور آپ کی تو کیا شان ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کی خاطر لڑنے والے، سچ بولنے والے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن سے گٹی پانے والے. جی ہاں، ان کو جو گٹی دی گئی تھی نبی پاک کے لعاب دہن سے دی گئی. خاندانی شرافت والے، رات کو قیام کرنے والے، لگاتار روزے رکھنے والے، بے مثال شمشیر زن تھے. سبحان اللہ. جو سورڈز مین ہوتے ہیں، تلوار چلانے میں آپ کا کوئی ثانی نہیں تھا. سبحان اللہ. پختہ ارادے والے، بہادروں کو للکارنے والے، حافظ قرآن، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے پیروکار، امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نواسے اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رفیق. سبحان اللہ. اور پیارے آقا کی مبارک پھوپھی حضرت سیدتنا صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پوتے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وفا شعار جو زوجہ تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے بھانجے تھے. کتنے رشتے تھے سبحان اللہ ان مبارک ہستیوں سے. حضرت سیدنا عامر بن عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دربار رسالت علی صاحب الصلاۃ والسلام میں حاضر ہوئے تو دیکھا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پچنے لگوا رہے. تو فارغ ہوئے تو فرمایا کہ اے عبداللہ یہ خون لے جاؤ اور ایسی جگہ محفوظ کرو جہاں کوئی نہ دیکھے. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ باہر جا کر میں نے وہ سارا خون پی لیا اور خدمت اقدس میں لوٹ آیا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے عبداللہ وہ خون کہاں محفوظ کیا؟ عرض کی حضور ایسی جگہ جہاں کوئی نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ میں سمجھ گیا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں لوگوں کو مطلع ہونے کا اندیشہ تھا کہ نبی پاک کہاں ہیں. تو ارشاد فرمایا تم نے اسے پی لیا ہے؟ عرض کی جی حضور. تو فرمایا تمہیں خون پینے کا کس نے کہا تھا؟ خرابی ہے تیرے لیے لوگوں سے اور ان کے لیے تجھ سے. اب اس کے معنی علماء نے بڑے زبردست بیان کیے کہ پھر لوگوں نے جو ان کے خلاف کیا، ان کو شہید کیا، ان کے لیے پھر خرابی ہوئی، ان کی دنیا اور آخرت گویا برباد ہوئی. حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد آپ نے یزید کی اطاعت کرنے سے انکار کرتے ہوئے اعلانیہ طور پر اسے برا بھلا کہا تھا. یزید نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ کی طرف خط لکھا اور اس میں ایک چاندی کی کڑی، 2 سونے کی بیڑیاں یعنی چینز اور چاندی کا توق بھیج دیا اور کہتا ہے کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ تم ان چیزوں کو پہن کر ضرور میرے پاس آؤ ورنہ میں ان پر لشکر کشی کروں. لوگوں نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر سے کہا کہ آپ اس کی یہ چیزیں پہن لیجئے تاکہ یزید کی قسم بھی پوری ہو جائے، کپڑوں کے نیچے ہی پہن لیجئے تاکہ سولوں کو کوئی بہتر راستہ نکل آئے. مگر آپ اس ایسے باطل شخص کی بات کیسے مانتے؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ اس کی قسم کو پورا نہ کرے، اور پھر فرمایا میں ناحق مطالبے کو پورا کرنے کے معاملے میں معمولی سی نرمی بھی اختیار نہیں کروں گا، یہاں تک کہ چبانے والی داڑوں کے لیے پتھر نرم ہو جائیں، یعنی یہ پاسبل ہی نہیں ہے. پھر فرمایا اللہ عز و جل کی قسم مجھے عزت والے معاملے میں تلوار کا وار، ذلت والے معاملے میں کوڑوں سے زیادہ محبوب. پھر لوگوں کو اپنے ہاتھ بیعت کرنے کی دعوت دی اور یزید کی ممانعت کا اعلان کر دیا، مخالفت کا اعلان کر دی. ادھر حسین بن نمیر جو تھا اس نے کیا کیا؟ اس نے جنگ کرنے کے لیے لشکر لے کر مکہ مکرمہ آ گیا. یزید کی طرف سے حسین بن نمیر سے کہا گیا کہ کچھ بھی ہو جائے قریش کی دھوکہ بازیوں سے بچ کر رہنا اور ان کے ساتھ صرف تیروں اور گھوڑوں سے مقابلہ کرنا، یعنی سلوح میں نہ پڑ جانا. یعنی دوسرے لفظوں میں ان کو کام ہی یہ دیا گیا تھا کہ لڑائی کرنی ہے، مارنا ہے، سلوح کی بات نہیں کرنی. ان ظالموں کو مکے پہ حملہ ہی کرنا تھا. چنانچہ مکہ مکرمہ پہنچ کر حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ساتھ بھرپور جنگ کی. حسین بن نمیر کے لشکر نے مکے کا محاصرہ کر لیا اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد الحرام میں پناہ لی تھی اور اس نے حملہ کیا. منجنیق جو ہوتی تھی، یعنی جس سے غلیل کی طرح بڑے بڑے پتھر پھینکے جاتے تھے، انہوں نے آگ کے تیر بھی پھینکے. خانہ کعبہ کے پردے اور چھت میں آگ لگی. مکے کا محاصرہ اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھیوں سے جنگ جاری تھی کہ یزید کے مرنے کی خبر شامیوں تک پہنچی. وہ متفرق ہو گئے، وہ گھبرا گئے. حسین بن نمیر بھی بھاگ نکلا. یزید کی موت کے بعد مروان بن حکم نے لوگوں کو اپنے ہاتھ پر بیعت کرنے کا کہا. جب مروان بھی مارا گیا تو عبد الملک بن مروان نے اپنے ہاتھ پر بیعت کرنے کا اعلان کیا اور حجاج کو ایک لشکر کا امیر بنا کر پھر مکہ مکرمہ روانہ کیا. ان ظالموں کو چین نہیں آتا تھا، وہ پھر مکے پر انہوں نے بھیجا. حجاج مکہ مکرمہ پہنچا اور جبل ابو قبیس پر چڑھ کر اس نے پھر منجنیق جو ہے وہ نصب کی اور مسجد الحرام میں حضرت عبداللہ ابن زبیر اور آپ کے ساتھیوں پر پتھر برسائے.
ناظرین حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا اب وہ دن آ گیا کہ جس دن آپ رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے، آپ کو شہید کر دیا گیا. آپ شہادت کے متمنی بھی تھے، آپ کے دل میں یوں سمجھیے کہ شہادت کا جو شوق تھا وہ موجیں مارتا تھا. آپ نے اپنے ساتھیوں کو یہ کہہ دیا تھا کہ ہتھیار ڈالنے نہیں ہیں، جان جاتی ہے تو چلے جائے، کعبے کی حفاظت کرنی ہے اور ان باطلوں کے آگے جو ہے وہ سر نہیں جھکانا ہے، ان کے ہاتھ پر بیعت نہیں کرنی ہے. یہ تھے ناظرین صحابہ کرام جو باطل کے آگے سر نہیں جھکاتے تھے، کمپرومائز نہیں کرتے تھے. ناظرین یہ جو ان کی شہادت ہے، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت اور کعبہ مشرفہ پر حملہ کرنا، یہ دونوں کو بھی علماء نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی فرمایا. کیونکہ جو یزید کے جتنے مظالم تھے، امام حسین کی شہادت، مدینہ منورہ پر چڑھائی اور مکہ مکرمہ پر حملہ، ان تینوں کو علماء کرام نے قیامت کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی فرمایا، جو یقیناً نبی پاک کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ہو چکی. اللہ پاک ہم سب کو ایمان اور عافیت والی اور نیکیوں والی زندگی عطا فرمائے. سیدی اعلیٰ حضرت کے ایک شعر پر اپنے آج کے ایپیسوڈ کا اختتام کروں گا. وہ فرماتے ہیں کہ کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے قریب کا، میرا دین پارا نہ نہیں. ہمارا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ اس کو سیل کرتے رہیں، اس پہ کمپرومائز کرتے رہیں. جیسا دیس ویسا بھیس، یہ عجیب سا جملہ ہے. نہیں جناب، جیسا بھی دیس مصطفیٰ والا بھیس، سنتوں والا بھیس، ہاں عاشق رسول والا بھیس. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات انشاءاللہ.